کنجوانی آتش اسلحہ سے مسلح تین نقاب پوش ڈاکوؤں نے دوران ڈکیتی مزاحمت کرنے پر نوجوان پر فائر کر کے شدید زخمی کر دیا اور 1,00,000 روپے نقدی لوٹ کر ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے فرار. تفصیلات کے مطابق گڑھ فتح شاہ کے رہائشی راؤ سجاد اور راؤ شباز نے گڑھ فتح شاہ میں ٹیلینار سہولت گھر بنا رکھا ہے جہاں پر تین نامعلوم مسلح ڈاکو آئے اور اسی پیسہ کے بہانے اسلحہ کے زور پر لوٹنا چاہا تو راؤ شباز نے مزاحمت کی جس کے نتیجے میں اسے فائر کر کے زخمی کر دیا. زخمی راؤ شباز کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. اہل علاقہ نے انصاف کے لیے اور ڈاکوؤں کی تلاش کے لیے احتجاج کیا اور روڈ بلاک کیا. رپورٹ مار احمد یار پر بانا امانگ نیوز HD کنجوانی.